बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाबान मुअज़्ज़म की 15वीं शब, जिसको शब बरात कहा जाता है, अक्सर लोग इस रात के बारे में पूछते रहते हैं कि इस रात को क्या आमाल करने चाहिए और क्या इस दिन का रोज़ा रखना चाहिए या रोज़ा नहीं रखना चाहिए। तो शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब, इसको शब बरात कहते हैं, यानी वो रात जिसमें अल्लाह ताला अपने मखलूक के गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं, उन्हें बरी फरमाते हैं। शब बरात के बारे में तकरीबन 10 सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन से रवायात मनकूल हैं, बल्कि बाज़ उलमा ने 17 सहाबाए कराम से शब बरात के बारे में अहदीस को मनकूल बताया है। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मशहूर वो रवायत है कि शाबान की 15वीं शब थी, मैंने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाया, तो मैं आपकी तलाश में निकली तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में खड़े थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं वहाँ पहुँची तो नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे मुखातब करके फरमाया, ए आयशा, आज शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब है। इस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और कबीला बनो कल्ब की बकरियों के बराबर या इससे भी ज़्यादा गुनाहगार लोगों की मग़फ़िरत फरमाते हैं। ये जो कबीला बनो कल्ब है, ये अरबों के अंदर मशहूर कबीला था, जिनकी बकरियों के बाल बहुत ज़्यादा होते थे और कहीं भी उनकी बकरी चढ़ा जाए तो ये पता चल जाता था कि ये कबीला बनो कल्ब की बकरी है। वो कसरत बाल की वजह से मशहूर थी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इतने ज़्यादा लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमाते हैं कि जैसे कि कबीला बनो कल्ब की बकरियां हैं, उन पर जितने बाल हैं उससे भी ज़्यादा लोगों को माफ़ फरमाते हैं। दूसरी हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात में इस साल हर पैदा होने वाले बच्चे का नाम लिख दिया जाता है और इस रात में इस साल हर मरने वाले शख्स का नाम लिख दिया जाता है। और फिर ये भी फरमाया कि इस रात में तुम्हारे आमाल नामे उठाए जाते हैं और तुम्हारा रिज़्क लिख दिया जाता है। एक रवायत में आता है कि इस रात में तमाम मखलूक की अल्लाह रब्बुल आलमीन मग़फ़िरत फरमा देते हैं सवाए 7 लोगों के। उनमें से पहला शख्स है मुशरिक, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करने वाला है। इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुशरिक को माफ़ नहीं करते। दूसरा वालिदैन का नाफरमान, जो वालिदैन का नाफरमान हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अजीम रात के अंदर उस बदबख्त को भी माफ़ नहीं फरमाते। और तीसरा वो शख्स के जो हसद रखने वाला है, कीना रखने वाला है, बुग़्ज़ रखने वाला है। और चौथा कातिल, और पांचवा शराबी, और छठा शलवार को टखनों से नीचे रखने वाला। अब देखें, ये शलवार को टखनों से नीचे रखना आम तौर पर लोग ये समझते हैं कि ये छोटा गुनाह है, हालांकि ये बड़ा गुनाह है और गुनाह कबीरा में से है। और नबी अलैहिस्सलाम ने इस हदीस मुबारका के अंदर इस अजीम रात के अंदर भी उस शख्स की बख्शिश की नफ़ी फरमाई है जो अपनी शलवार को टखनों से नीचे रखता है। और सातवां ये है कि चुगलखोर, जो चुगली करने वाला शख्स है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे भी माफ़ नहीं फरमाते। अब इन तमाम अहादीस से ये बात साबित हो जाती है कि एक तो ये कि
قبرستان جا کر مردوں کے لیے ایصال ثواب کرنا اور ان کے لیے مغفرت مانگنا یہ ثابت ہے۔ لیکن موجودہ زمانے کے اندر جو اس کی شکل اختیار کر لی گئی ہے وہ اس حدیث سے مطابقت نہیں رکھتی کہ لوگوں کو جمع کیا جائے اور گاڑیوں کا انتظام کیا جائے اور مسجدوں سے اعلان کیا جائے کہ رات کو ہم 12 بجے 1 بجے قبرستان کے لیے جائیں گے، اور پھر قبرستان کے اندر میرے ٹھیلے کا سما لگا دیا جاتا ہے، اور پھر وہاں جا کر قبروں کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ اپنے کسی عزیز یا رشتہ دار کی قبر تک پہنچنے کے لیے کئی قبروں کو اپنے پاؤں تلے لوگ رون دیتے ہیں اور پھر وہاں جا کے دعا مانگتے ہیں۔ تو اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے، بلکہ زندگی میں ایک دفعہ، نبی علیہ السلام بھی پوری زندگی میں ایک ہی دفعہ قبرستان گئے ہیں، اور اگر زندگی میں کوئی شخص ایک دفعہ چلا جاتا ہے تو یہ سنت اس کی ادا ہو جاتی ہے، چاہے وہ 15ویں شعبان کی شب کو چلا جائے یا 15ویں شعبان کا جو روزہ ہے یا دن ہے اس دن چلا جائے، تو یہ اس کی سنت پوری ہو جائے گی۔ لیکن یہ ایک انفرادی عمل ہے، اجتماعی طور پر لوگوں کو جمع کرنا اور جلسے جلوس کی شکل میں قبرستان میں جانا اور وہاں شور شرابہ کرنا۔ قبرستان تو نام ہی ایک ایسی جگہ کا ہے کہ جو ویران ہے، جو وحشت والی جگہ ہے، وہاں جا کر انسان اپنے لیے جاتا ہے کہ انسان یہ سوچے کہ یہ بھی میرے دنیا کے اندر یہ میرا عارضی گھر ہے، اور اس سے میں یہاں اسی گھر میں قبر میں واپس آ کے مستقل طور پر میں نے بسیرا کرنا ہے۔ دوسرا یہ کہ ان احادیث سے یہ بھی بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اس رات میں تلاوت کرنا اور ذکر و اذکار کرنا اور نوافل پڑھنا یہ باعث اجر اور باعث ثواب ہے۔ لیکن اس کے اندر بھی موجودہ زمانے کے اندر کئی خرافات آ گئی ہیں۔ یہ انفرادی عمل ہیں کہ کوئی شخص اکیلے بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کر رہا ہے یا ذکر و اذکار کر رہا ہے، اپنے گھر کے اندر نفل پڑھ رہا ہے، قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ گھر کے اندر اگر دوسرے لوگوں کے جو ان کا آرام اور سکون ہے اس کے اندر خلل آنے کا اندیشہ ہے تو پھر مسجد میں جا کر قرآن کی تلاوت کر لے اور اسی طرح سے ذکر و اذکار کر لے اور رات کو تہجد کی نماز پڑھ لے۔ تیسری بات ان احادیث سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ اس دن کا روزہ رکھنا مستحب عمل ہے۔ اگر کوئی شخص روزہ رکھے تو باعث اجر و ثواب ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے، جو روایات کے اندر موجود ہے، کتابوں کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ نبی علیہ السلام ہر مہینے کے اندر 3 روزے رکھتے تھے جن کو ایام 20 کہا جاتا ہے۔ 13، 14 اور 15 ہر مہینے کی جو اسلامی تاریخ ہے نبی علیہ السلام روزہ رکھتے تھے۔ تو اگر ان 15ویں شعبان کا اور روزہ اگر کوئی شخص رکھ لیتا ہے تو اس کے ساتھ ایک مناسبت ہو جاتی ہے۔ اس رات کے اندر اور بھی بہت ساری خرافات کی جاتی ہیں، چراغاں کیا جاتا ہے اور پٹاخے مارے جاتے ہیں اور آتش بازی کی جاتی ہے اور حلوے کی رسم کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہ ساری خرافات ہیں اور شیطان مسلمانوں کو ان خرافات کے اندر لگا کے اپنی اللہ رب العالمین کی عبادت سے انسانوں کو دور کر دیتا ہے۔ تو یہ جو شعبان کی رات ہے 15ویں شعبان کی، اس کے اندر انسان عبادت کرے، ذکر و اذکار کرے اور قرآن کی تلاوت کرے اور دعائیں مانگے، اور جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کی بخشش اور مغفرت کی دعا مانگے، اور جتنے زندہ لوگ ہیں ان سب کے لیے آسائش اور سکون کی دعا مانگے، اپنے ملک کے لیے دعائیں مانگے، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دعائیں مانگے۔ بہرحال یہ جو 15ویں شعبان کی شب ہے اس کی فضیلت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی فضیلت احادیث کے اندر موجود ہے اور اس کے اندر انسان کو عبادت کرنا چاہیے، اور دن کو اگر کوئی روزہ رکھتا ہے تو وہ مستحب عمل ہے، انسان کے نامہ اعمال میں اس کا اجر و ثواب لکھا جائے گا۔